अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, इस वक्त ऐसे देखते हैं कि एक सियासी मुज़ाकरात और मफ़ाहमत की एक जो फ़िज़ा बनी हुई है, और नज़र ऐसा आता है कि शायद इस वक्त जो ये पॉलिटिकल स्टेलमेट की सिचुएशन है, पाकिस्तान इससे बाहर आ जाए। कि हर पाकिस्तानी के दिल की ये आवाज़ है कि जो रोज़ाना का धरनों का, जलसों का, जुलूसों का ये सिलसिला है, इंतशार की सियासत का, कफन दफन की जो सियासत है, चौक चौराहों के ऊपर अब जो अवामी मामलात आप पार्लियामान से निकाल कर ले आएँ, अब उसका फैसला पार्लियामान में होना चाहिए। अब पार्लियामानी जमहूरियत को परवान चढ़ना चाहिए, ताकि पाकिस्तान के अंदर जो है बाकी शोबों के ऊपर कुछ नज़रसानी हो। इस टेक्नोलॉजी की दुनिया के अंदर हम काम करें, हम जो हमारी नौजवान नस्ल है उनके मसाइल पर बात करें, बजाय इसके कि रोज़ाना की बुनियाद पर हमारा पूरा का पूरा पॉलिटिकल डिस्कोर्स अडयाला के इर्द गिर्द घूम रहा हो, और हम लोग जो है बयानबाजी के इर्द गिर्द जो है वो घूम रहे हैं बहसीत कौम के। आप जी बुशरा बीबी ने ये कह दिया है, और अब जो है वो अलीमा बाजी ने ये कह दिया है। तो ये पूरे कौम के दिल की आवाज़ है कि मुज़ाकरात का प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ना चाहिए। अब हैरत अंगेज़ तौर पर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बड़ी एक डिमांड, जो पहले जिन चीज़ों के ऊपर वो पहले जो है वो कर रहे थे, एग्री कर रहे थे, उससे आहिस्ते से पीछे हटते जा रहे हैं। और ये एक बड़ी बदमज़गी का एक अंदिया दिया जा रहा है कि शायद जो है कहीं तातुल का शिकार ना मुज़ाकरात हो जाएं, कि पहले वो मान गए थे कि वो रिटन तहरीरी फॉर्म के अंदर अपनी डिमांड्स जो है वो देंगे। उसके बाद उनको लगा, उन्होंने आपस में मुशावरत की, उनको लगा कि शायद इससे तो हुकूमत हमारा तवा लगाएगी अगर हमने रिटन फॉर्म के अंदर इनको दे दिया कि शायद इस वक्त जो है हम लोग इनसे तहरीरी तौर पर मुआफ़ीनामा या कंसेशंस मांग रहे हैं। दूसरी जानिब जो है हुकूमत है वो भी ये चाहती है कि उनके पास कुछ रिटन फॉर्म में आए, चूँकि तहरीक इंसाफ जो है वो बार बार अपना नैरेटिव भी बदल लेती है, अपनी पॉलिसीज़ भी बदल लेती है। तो इस वक्त जो चीज़ जो है ख़तरनाक इस वाले से वो ये है कि दोनों पार्टीज़ हैं, इनकम्बेंट गवर्नमेंट भी और तहरीक इंसाफ भी, वो दोनों इस मुज़ाकराती टेबल से जीत कर उठना चाहती हैं। दोनों फरीक जो हैं वो जब तक लचक का मुजाहरा नहीं करेंगे तब तक मुज़ाकराती प्रोसेस जो है वो आगे नहीं बढ़ सकता। दोनों के दोनों फरीक अगर मैक्सिमलिस्ट पोजीशंस लिए रखेंगे तो इनमें से फ़ायदा जो है वो किसी एक का भी नहीं होगा। जहाँ तक बात की जाए अगर तहरीक इंसाफ की, तो साथ साथ जो है उनकी जानिब से आपने देखा कि उनके अपने ऊपर वो खुद ही अपने ऊपर खुदकुश हमला कर देते हैं। अपने वो सबसे बड़े दुश्मन वो खुद ही हैं। मुज़ाकरात को तातुल का शिकार करने वाला उनका अपना सबसे बड़ा जो कदम है वो ये लगता है। आपने देखा कि 9 मई के हवाले से जो आम माफ़ी आर्मी चीफ की जानिब से ऐलान किया गया, तकरीबन 19 9 मई के मुजरिमान को छोड़ा गया, उनकी रहम की अपील को उन्होंने बड़ा अच्छे तरीके से रिस्पॉन्ड किया। जब वो बाहर निकलते हैं तो उसके बाद उनके गलों में हार पहनाए जाते हैं, और कुछ ऐसी वो बयानबाजियाँ उनसे करवाई जाती हैं, उनको हीरो बनाकर पेश किया जाता है कि जैसे पता नहीं कौन सा मार्का मारकर वो निकले हैं। पहले वो रहम की अपीलें कर रहे थे, उसके बाद उनको हीरो बनाया जाता है, और दोबारा उनका वही वाला नैरेटिव होता है कि अगर हमें दोबारा 9 मई करने का मौका मिलता है हम उसके लिए दोबारा तैयार हैं। तो ये पैगाम जो है तहरीक इंसाफ के कैंप से मुक़्तदरा को दिया गया कि अगर उनको जो है दोबारा भी इस किस्म के अनप्रेसिडेंटेड इवेंट का मौका मिला जिसमें अपनी रियासत के ख़िलाफ़ जो है उन्होंने उकसाया अपनी आवाम को, तो वो उसके लिए तैयार है। अब ये वाला जो पैगाम था ये आपके लिए एक ऐसा बहुत बड़ा, जिसे कहते हैं फाइनल नेल इन द कफन साबित हुआ कि आप जो मुज़ाकरात चल रहे हैं, आप एक जो दरवाज़ा खुला है आप उसको भी बंद करना चाह रहे हैं। दूसरी जानिब आप कहते हैं कि तहरीक इंसाफ जो है वो सिविल नाफरमानी की जो कैंपेन है और तरसीलाते ज़र जो ना भेजने का एक्सपर्ट्स को एक अंदिया दिया हुआ है कि बानी पीटीआई ने, साथ में आप कहते हैं कि वो भी साथ साथ चलेगी, साथ साथ मुज़ाकरात भी होंगे। ये चीज़ें ऐसे नहीं चलती। जहाँ तक हुकूमत की बात की जाए तो उसके हुकूमत की तरफ से भी कुछ चीज़ों में बयानबाजी की जाती है, कुछ शोला बयानी की जाती है, और इसके अलावा तहरीक इंसाफ की जो गाली ब्रिगेड है उसने भी फायर मारना बंद नहीं किए हैं। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए तो लगता नहीं है ऐसा कि मुज़ाकरात का जो प्रोसेस है उसमें से कुछ निकल पाएगा, कुछ अचीव पाकिस्तान करेगा, और ये जो सियासी अदम इस्तेहकाम की फ़िज़ा है इसका सिलसिला जो है कुछ टूटेगा, कुछ रुकेगा। मगर ये तमाम फ़रीक़ैन को एक बात जो है वो ज़हन में रखनी चाहिए कि 20वीं सदी के अंदर जितनी भी दुनिया की अक़वाम थी उन्होंने बड़ी जंगें लड़ी, तो 21वीं सदी में एंटर होते हुए उनको समझ लग गई थी कि मज़ामत, मुआहदे और सुलह और मुफ़ाहमत यही चलेगा कि अब की दुनिया के अंदर जो है वो जंगें नहीं चलेंगी। हिटलर या स्टालिन 21वीं सदी का स्टार नहीं है। 21वीं सदी में अगर आपने थ्राइव करना है तो बर्टन रसल को आप सुने। उसकी जो मज़ामत रही है, उसकी एक हिस्ट्री रही है, उसकी तारीख़ रही है कि कैसे वो जंगों के हवाले से, फायरबंदी के हवाले से उसने जिला बत्तियाँ भी काटी।
اس نے صلح پسندی کے لیے کیا کیا صعوبتیں برداشت کی کہ معاہدے ہو جائیں صلح کے اور دنیا جو ہے اس جانب چلے. پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ پوری دنیا کے اندر خاص طور پہ مسلم ورلڈ کے اندر جو ہے وہ معمر قذافی کو اور اس کے علاوہ صدام حسین ہے، حافظ الاسد ہے، ان کو بڑا گلوریفائی کیا گیا، گلیمرائز کیا گیا. مگر ابھی بھی انور السادات کا نام جو ہے وہ تاریخ میں زندہ اور ہمیشہ زندہ رہے گا، کیونکہ ان کی امن پسند صلح جوئی جو ہے وہ دنیا کبھی فراموش نہیں کر سکتی. آگے آئندہ آنے والے دنوں میں بھی اگر تحریک انصاف اپنے جنگجو موڈ سے باہر نہیں آتی، اگر ان کو لگتا ہے کہ یہ جو مزاحمت ہے، انتشار ہے، شورش ہے، صرف یہی جتھا بندی کر کے ہی وہ اپنے سیاسی مفادات حاصل کر سکتے ہیں، تو یہ ان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. چونکہ آگے آئندہ آنے والی جو نسلیں ہماری ہیں ان کو یہ باتیں یاد رہنی ہے کہ ڈیلیور کس نے کیا تھا، امپلائمنٹ کس نے جنریٹ کی تھی، ٹیکنالوجی ہب پاکستان کو بنانے کی باتیں کس نے کہی تھی، اور اس کے علاوہ جو ہے نوجوانوں کو قومی دھارے اور پولیٹیکل ڈیسیژن میکنگ میں شامل کرنے کے لیے کیا کیا گیا تھا. نوجوانوں نے اس حوالے سے سوال کرنا ہے. جیسے کہ وہ کہتے ہیں نا، وہ بابائے جمہوریت میں ان کو کہا جاتا ہے، نواب زادہ نصر اللہ صاحب جو ہیں وہ ہمیشہ سے یہ بات کہتے تھے کہ جو جمہوریت ہے اس کو جواب میں مزید جمہوریت ہونا چاہیے. اگر جمہوریت کا جو پروسیس ہے تعطل کا شکار ہو تو اس کا جواب آمریت یا جنگ نہیں ہوتی بلکہ مزید جمہوریت ہوتی ہے. تو یہاں پر بھی یہی نقطہ بنتا ہے کہ اگر مذاکرات کا پروسیس تعطل کا بھی شکار ہوتا ہے، دونوں فریقین کی جانب سے اگر کوئی رخنہ ڈالنے کی کوشش بھی کی جاتی، چونکہ دونوں سائڈز پہ ہوکش ایلیمنٹس بھی ہیں، ڈوش ایلیمنٹس بھی ہیں، تو اگر جو ہے دونوں سائڈ سے کچھ مسئلہ پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کا مطلب جنگ نہیں ہے، اس کا مطلب مزاحمت نہیں ہے، اس کا مطلب سڑکوں پر آ کر جتھا بندی نہیں ہے، اس کا مطلب مزید مذاکرات ہے. پاکستان کی تاریخ کے اندر بھی ان افراد کا نام جو ہے وہ سنہری حروف میں لکھا جائے گا جنہوں نے مفاہمت کی، معاہدے کی، صلح کی بات کی، اور جن افراد نے جو ہے وہ توڑ پھوڑ کی سیاست اور یہ لاشوں کی سیاست کی بات کی. تاریخ ان کو ہمیشہ کے لیے فراموش کر دے گی. چونکہ پاکستان نے اقتصادیات میں اگر آگے بڑھنا ہے تو اس کے لیے سب سے ضروری یہی ہے کہ آپ کی پولیٹیکل سٹیبلیٹی آئے. اگر یہ جو سیاسی انتشار ہے یہ جاری رہتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کو اس وقت کس قسم کے گمبھیر جیو پولیٹیکل چیلنجز کا سامنا ہے. ایک جانب آپ دیکھتے ہیں کہ افغانستان کو جو ایسا لانچنگ پیڈ اگینسٹ پاکستان یوز کیا جا رہا ہے، وہاں پر اس وقت تقریباً 30 کالعدم تنظیمیں جو ہیں وہ متحرک ہیں اور 11 سے 12 جو ہے بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، اور ان کو جو ہے فنڈنگ کی جاتی ہے، ان کی ٹیرر فائننسنگ ہوتی ہے، باقاعدہ ان کو پاکستان کے خلاف لانچ کیا جاتا ہے. آپ ایک سائڈ پہ دیکھتے ہیں کہ جو BLA ہے اس کی آپریشنل کیپیبلٹی کس قدر مضبوط مربوط ہوتے جا رہی ہے، اور جو سپلنٹر گروپس ہیں وہ BLA کے اندر شامل ہوتے جا رہے ہیں، ایک کنسولیڈیٹ ہو رہی ہے بہت زیادہ. اس نے لاسٹ ایئر اپنی جو ہے وہ بیک وقت متعدد حملے کر کے اپنی سنکرونائزڈ پاور ثابت کر دی. دوسری جانب آپ دیکھتے ہیں کہ جو کرم کے حالات ہے، کرم میں امن جو ہے وہ کچھ قوت دشمن ممالک عناصر جو ہے وہ نہیں لانا چاہ رہے، ان کو نہیں پسند آ رہا کہ کرم کے اندر اسٹیٹ کی رٹ قائم ہو جائے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ پورے خیبر پختونخوا کے اندر اور بلوچستان کے اندر بھی جو گزشتہ سال دہشت گردی کے واقعات میں کس قدر اضافہ ہوا. پپس کی اگر رپورٹ اٹھا لے 70% ٹیررسٹ انکریز ہے اس کے اندر. تو یہ پاکستان اس وقت ایک بڑی چیلنجنگ جیو پولیٹیکل سچویشن میں، جہاں پر مڈل ایسٹ کا فال آؤٹ بھی ہمارے اوپر آ رہا ہے. اگر ہمارا انٹرنل ہاؤس ان آرڈر نہیں ہوگا، بیرونی دنیا اسی کا فائدہ اٹھاتی ہے. آپ نے دیکھا کہ مڈل ایسٹ کے اندر جن ممالک کا شرازہ بکھرا، جہاں جہاں سول وار ہوئی اور اس کے بعد جو ہے کہ ان کے بالکنائزیشن کے پلانس ڈسکس ہوئے، اس وقت کس طریقے سے صہیونی قوتیں ان کی سوورنٹی انفرنج کر رہی ہیں، تو وہاں پر بھی یہی چیز تھی کہ انٹرنل ہاؤس ان آرڈر نہیں تھا. انٹرنل فالٹ لائنز کو ایکٹیویٹ کیا گیا، ریاست کو اندر سے کھوکھلا کیا گیا، کمزور کیا گیا. اس طرح کا مظاہرہ پاکستان نے 9 مئی کو دیکھا، اس کے بعد 26 نومبر کو دیکھا. ان دونوں موقعوں کے اوپر پاکستان کو انٹرنلی سبوتاج کرنے کی کوشش کی گئی. پاکستان کی تاریخ میں کیسے کبھی بھی پاکستان کی جو ہے آرمڈ فورسز کے اوپر اٹیک نہیں ہوا، اس طریقے سے ان کی بے حرمتی نہیں کی گئی شہداء کی یادگاروں کی. کبھی بھی آج تک جو ہے عوام کو، ریاست کو آمنے سامنے لانے کی کوشش کبھی نہیں ہو سکی، کامیاب نہیں ہو سکی. مگر 9 مئی اور 26 نومبر کو جو ایپیسوڈ ہوا، اس کے ذریعے سے جو ماڈل مڈل ایسٹ کے اندر نیشن سٹیٹس کو توڑنے کا جو ماڈل تھا اسی کو پاکستان میں امپلیمنٹ کیا گیا.
کہ پاکستان کو انٹرنلی سبوتاج کرنے کی کوشش کی گئی. تو اب بحیثیت پاکستانی ہمیں پہچاننا ہے ان تمام کانسپریسیز کو. پاکستانی اس وقت جو ملٹیپل فرنٹ وارفیئر کے اندر انوالوڈ ہے، اور اس کے اندر ہمیں جو ہے ساتھ میں ہائبرڈ وارفیئر کا بھی سامنا ہے، ایک بیٹل آف نیریٹیوز، بیٹل آف وارفیئر جو چل رہی ہے، ایک انفارمیشن وارفیئر جو چل رہی ہے، سائیوپس ساتھ میں چل رہے ہیں. اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا، اس کے ٹریپ میں نہ آنا، اس کا سدے باب کرنا بڑا ہی ضروری ہے. اور اس کا پہلا سٹیپ یہی ہے کہ آپ یہ جو اس وقت پولیٹیکل سٹیل میٹ ہے، جو سیاسی عدم استحکام ہے، اس سے باہر نکل کر اس وقت کنسٹرکٹیو سیاست، مفاہمت کی طرف جو ہے قوم اس کو لے کر آئے. اور سب سے اہم ترین بات جو میں لاسٹ میں جاتے جاتے کہوں گی کہ کبھی بھی کوئی بھی سیاسی جماعت، کوئی بھی گروہ جو ہے وہ اپنے سوشل میڈیا ٹرولز کے پریشر میں آ کر فیصلے نہ کرے. چونکہ جب بھی ہم نے دیکھا مفاہمت کی بات ہوتی ہے، معاہدوں کی بات ہوتی ہے، تو ایک سوشل میڈیا کی جو ہیٹ اکانومی ہے، جن کو ڈالرز مل رہے ہیں نفرت پھیلانے کے، وہ ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے. اور وہ آ کر جو ہے وہ پریشر بلڈ کرتے ہیں. وہ ٹرولز جو ہے وہ وہاں پر سائبر بلنگ کے ذریعے سے، جسے آپ ایک اور ٹرم بھی کہہ لیں ڈیجیٹل ٹارگٹ کلنگ، اس کے ذریعے سے ایک پریشر بلڈ کرتے ہیں. شخصیات کو، ان کی فیملیز کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے جو مفاہمت کی بات کرتے ہیں. اس کے بعد الٹیمیٹلی ان شخصیات کو پیچھے ہٹنا پڑتا ہے. تو کبھی بھی جو ہیٹ اکانومی ہے اس کا فوڈر نہ بنیے. اور اس کے علاوہ اپنی ضمیر کی آواز سوچیے کہ آپ کے ملک کے لیے، ریاست پاکستان کے لیے کیا بہتر ہے. اس میں مزید تبصروں ترجیحوں کے لیے دیکھتے رہیے ویژن پوائنٹ.